House endorses and supports the efforts made by the political leadership for strengthening democracy and reposes full confidence and trust in them. قومی اسمبلی میں حکومت کے حق میں قرارداد پیش کر دی گئی. وزیراعظم یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں کہ این آر او کی حمایت کے لیے نہیں آئے، نہ ہی مجھے اعتماد کے ووٹ کی ضرورت ہے. حکومت بتائے کس سے خطرہ ہے، ایوان کو ذاتی مقاصد کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے. قائد حزب اختلاف چودھری نثار کا قومی اسمبلی میں خطاب. مسلم لیگ کاف کے سربراہ چوہدری شجاعت حسین نے کہا ہے کہ حکومت اور فوج میں تصادم نہیں، تبدیلی بوٹوں سے نہیں ووٹوں سے آئے گی. مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف سے اپوزیشن رہنما مولانا فضل الرحمان، آفتاب شیرپاؤ اور سلیم سیف اللہ کی ملاقات، سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال. کراچی سمیت سندھ بھر میں سی این جی اسٹیشن صبح 9 بجے سے 24 گھنٹے کے لیے بند کر دیے گئے. لاہور میں معروف صوفی بزرگ حضرت عثمان بن علی المعروف داتا گنج بخش کے عرس کا آغاز وزیر اعلیٰ پنجاب نے تقریبات کا افتتاح کر دیا.